وفاقی وزیر قانون فاروق نسیم نے کہا کہ پارلیمانی کمیٹی میں تمام سیاسی جماعتوں کو بریفنگ دے کر ہر طرح سے تسلی کروا دی گئی ہے۔ کل صبح پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس پھر ہوگا۔ پوری بریفنگ دی ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، جس کے جو سوالات تھے ہمارے حساب سے تو ہر طرح سے ان کی تسلی ہوئی ہے، جس طرح جو سوالات انہوں نے کیے ہیں۔ اور اب یہ 10:30 صبح اجلاس دوبارہ ہوگا سیشن سے پہلے۔ تو وقت کیوں مانگا ہے اپوزیشن نے، کیا وجہ ہے؟ یہ اپوزیشن نے، آپ ڈائریکٹری دیکھ لیں، جس کا نمبر چاہیں ان کو فون کریں اور ان سے پوچھیں وقت کیوں مانگا۔